करेंगे। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। तो इंतजार की घड़ियां हो गई खत्म। 26 जनवरी सबको किस्त मिलना शुरू हो रही है। बच्चों के डबल वजीफे भी आ गए। अगर आप भी अपने बच्चों के वज़ाइफ को चेक करना चाहते हैं और खुद की किस्त को चेक करना चाहते हैं तो चेक करने का तरीकेकार भी आपको बताएंगे। बेनज़ीर कफालत 2026 का बड़ा फैसला हो चुका है। अब भी काफी लोगों को नहीं पता है कि हमें 13,500 रुपए की किस्त मिलेगी या 14,500 रुपए की किस्त मिलेगी, तो इसके हवाले से भी आपको बताएंगे। खवातीन को सिम मिल चुकी है, लेकिन फिर भी स्टेटस ये आ रहा है कि आप सिम के इजरा के लिए अहल हैं। हालांकि हमने तो अपनी सिम निकलवा ली है, तो इसकी डिटेल भी आपको फराहम करेंगे। और ज्यादातर खवातीन ऐसी भी हैं वो जानना चाह रही हैं कि भाई साहब जिनको सिम नहीं मिली है क्या पैसे लेते वक्त सिम मिल जाएगी। और ज्यादातर अफराद को ये स्टेटस भी आ रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है और ऊपर ये भी लिखा आ रहा है कि आप सिम के लिए अहल हैं, सिम भी निकलवा ली है, क्या इनको किस्त मिलेगी। अब ज्यादातर अफराद सर्वे के दौरान जो नंबर उन्होंने दिया था वो सिम उनसे गुम हो चुकी है, तो अब वो कह रहे हैं कि हमें 8171 से मैसेज अब किस सिम पर आ जाएगा, क्योंकि सिम तो गुम हो चुकी है। अब हम क्या करें, जो नंबर हमने फराहम किया था उस पर तो मैसेज नहीं आ सकेगा। अब क्या जो नई वैलिड सिम जारी हो चुकी है उस पर हमें पेमेंट का मैसेज आ जाएगा। जो लोग नाअहल हो चुके हैं और अपने बच्चों के वज़ाइफ को भी हासिल करना चाहते हैं तो क्या उनके भी वज़ाइफ इस दफा आने वाले हैं। अगर आपको भी ये बताया जा रहा है कि आप कफालत फराहम के लिए अहल हैं और आपको डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज के बारे में बताया जा रहा है तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। और जिन बच्चों ने स्कूल चेंज किया था क्या उनको भी दोबारा स्लिप्स जमा करानी पड़ेगी। अगर नहीं कराई तो क्या इस दफा वजीफा उनका नहीं आएगा, क्योंकि अक्सर बच्चे 5वीं से लेकर 6ठी जमात में एंट्री कराते हैं, अपना दाखिला लेते हैं, तो उनके हवाले से भी आपको रहनुमाई करेंगे। और जिन लोगों को किस्त फराहम की जाएगी क्या वहीं से अगर वो लोग सिम को हासिल करना चाहते हैं तो सिम भी वहां से मिल जाएगी। जबकि जांच पड़ताल वालों की अहम अपडेट भी इसी वीडियो का हिस्सा होगी, मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही स्किल सर्च चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई किस्तों के हवाले से आने वाली इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। तो इंतजार की घड़ियां हो गई खत्म। बेनज़ीर कफालत की किस्त के हवाले से 2026 का बड़ा फैसला हो चुका है। 26 जनवरी से सबको नई किस्त मिलना शुरू हो रही है। अब बच्चों के तालमी वजीफे जो हैं वो भी आपको डबल मिलेंगे। कितना कितना वजीफा मिलेगा, क्या आपको भी 13,500 रुपए की किस्त मिलेगी या 14,500 रुपए की, इसके हवाले से आपको तफसीलन आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से मुस्तहकीन को SMS के जरिए रकम की इतला दी जाएगी और ये SMS 8171 से आपको मौसूल होगा। पाकिस्तान भर में इस दफा रिटेल मॉडल और कुछ जगहों पर कैंप साइट के तहत अदायगियां होंगी। इस दफा जो अदायगियां होंगी वो मरलावार नहीं होंगी, बल्कि एक सिरे से सबको किस्त देने का सिलसिला शुरू किया जाएगा। जिन बेनिफिशरीज को सिम मिल चुकी है और उन्हें अपनी सिम को एक्टिवेट नहीं करवाया है तो वो अपने अकाउंट की एक्टिवेशन भी करवा सकेंगी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से जो पुरानी रेगुलर बेनिफिशरीज है उनको 13,500 रुपए की किस्त इस बार मिलेगी, जबकि बच्चों के तालिमी वज़ाइफ भी आपको साथ मिलेंगे और ये वजीफे डबल वजीफे होंगे। इस दफा हो सकता है कि रकम फिक्स नहीं होगी, 13,500 रुपए भी हो सकती है, किसी की रकम 17,000 भी हो सकती है, किसी की 21,000 और किसी की 25,500, इसी तरीके से 33,000 और 45,000 तक या इससे भी जायद की रकम आपकी हो सकती है। और ये अकाउंट में काफी लोगों की रकम की मुंतकली का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। जितने पैसे डिवाइस पर आपके आए हों आपने एक दफा अपना अंगूठा लगाने से पहले जरूर चेक कर लेना है कि कितने पैसे आ चुके हैं। आपने उतने ही पैसे अपने वसूल करने हैं। कम पैसे देने पर एजेंट को पूरे पैसे देने का कहें। अगर वो फिर भी कम पैसे दे तो आप अपने करीबी BSP ऑफिस विजिट करें और इसके खिलाफ कंप्लेंट भी आप दर्ज करवा सकते हैं। और काफी लोग जानना चाह रहे हैं कि भाई बताएं कि जिन पुरानी बेनिफिशरीज के बच्चों के वजीफे आ चुके हैं
اور قسط بھی آ چکی ہے. کیا قسط اور وظیفہ اسی ضلع سے ملے گا یا قسط اور ضلع سے اور وظیفہ کسی اور ضلع سے؟ تو دیکھیں بھائی، قسط بھی آپ اسی ضلع سے ملے گی اور وظائف بھی آپ کو اسی ضلع سے ملیں گے، اور یہ ڈبل وظیفے اس دفعہ ہوں گے. اگر آپ کے بچے کا پہلے وظیفہ آتا تھا 2500 روپیہ تو اس دفعہ آپ کا 5000 ہوگا. اگر آپ کے بچے کا وظیفہ پہلے 3000 تھا تو اس دفعہ 6000 ہوگا، جبکہ جن کا 4000 روپے تھا اس کا 8000 روپے آئے گا. اور جن کو سم نہیں ملی ہے ابھی تک، تو کیا قسط لینے کے وقت مل جائے گی؟ تو دیکھیں بھائی، جب آپ قسط کو وصول کرنے کے لیے جائیں گے تو آپ اگر دکانوں پر جائیں گے تو وہاں پر آپ کو سم نہیں مل سکے گی. اگر آپ کیمپ سائٹ پر جائیں گے، آپ کے ضلع میں اگر کیمپ سائٹ پر پیمنٹ جاری ہوگی تو وہاں سے آپ اپنی سم کو وصول کر سکیں گے. اب اس دفعہ جو پرانے بینیفیشریز کی پیمنٹ آ رہی ہے وہ ٹوٹل 13,500 روپے کی ہے، جبکہ جو نیو بینیفیشریز ہیں ان کی پیمنٹ، ان کی جو قسط ہے وہ 13,500 روپے کی بجائے 14,500 روپے ہے. اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں سر ہمیں بتائیں، جو سروے کے دوران ہم نے نمبر دیا تھا وہ سم تو ہم سے گم ہو گئی ہے، اب ہم کیا کریں؟ ہمیں قسط کا میسج کس طریقے سے آئے گا؟ جو پرانی سم ہم نے دی ہوئی تھی وہ تو گم ہو چکی ہے، 8171 سے میسج بھی آنا ہے، تو ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ تو دیکھیں بھائی، میسج جو آئے گا وہ بھی اسی سم پہ آئے گا جو نیو ویلٹ سم ہے، اس پر آپ کا میسج اس دفعہ نہیں آئے گا. اور جو آپ نے سروے کے دوران نمبر دیا تھا وہ اگر آپ کا گم بھی ہو چکا ہے تو آپ اپنے بی ایس پی آفس میں وزٹ کر کے وہاں پر اپنا نمبر بھی تبدیل کروا سکتے ہیں. ان کو بتانا ہے کہ ہم اپنا نمبر تبدیل کروانا چاہتے ہیں، اب وہ آپ کو اپنی سم کا نمبر تبدیل بھی کر دیں گے. اور یہ یاد رہے، اگر آپ کی سم گم بھی ہو چکی ہے، اگر آپ کے اپنے نام پر ہے، وہ آپ قریبی فرنچائز پر جا کر نکلوا بھی سکتے ہیں. ہاں، کافی لوگوں نے کسی اور کے نمبر، رشتہ داروں کے نمبر بھی دیے ہوتے ہیں، تو جب ان کی سم بند ہو جاتی ہے وہ نکلوانا پسند نہیں کرتے، تو اسی وجہ سے وہ نمبر پھر آپ کی پہنچ سے دور ہو جاتا ہے. تو یہ دونوں کنڈیشن میں آپ اپنے آپ کو دوبارہ سے نمبر کو بھی ایڈ کروا سکتے ہیں یا آپ دوبارہ سے اپنی سم کو حاصل کر سکتے ہیں، پھر آپ کی اسی سم پر میسج آ جائے گا. اور زیادہ تر افراد کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے. اوپر یہ بھی لکھا رہا ہے کہ آپ سم کے لیے اہل ہیں، سم نکلوا لی ہے، کیا ان کو بھی قسط ملے گی؟ تو دیکھیں بھائی، جتنے بھی لوگ جن کو بتایا گیا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، اگر ان نے ایک قسط وصول کر لی ہے تب بھی ان کو قسط ملے گی، اگر آپ نے وصول نہیں بھی کی ہے تب بھی آپ کو قسط ملے گی. لیکن یہ یاد رہے، جنہوں نے اپنی قسط کو وصول کر لیا ہے ایک قسط کو، ان کو 13,500 روپے کی قسط ملے گی، اور جنہوں نے اپنی قسط کو سرے سے وصول ہی نہیں کیا ان کو 14,500 روپے کی قسط اس دفعہ ملے گی. ہاں، آپ کو یہ بھی کلیئر کرتے چلیں، جن کو صرف اور صرف ڈائنامک رجسٹری کے اندراج آ رہا ہوگا اور اوپر ایک پٹی جو کہ سرخ رنگ کی ہوتی ہے جس میں لکھا ہوتا ہے آپ بی ایس پی ویلٹ سم کے اجرا کے لیے اہل ہیں، وہ نہیں لکھا ہوگا، تب ان کو 14,500 روپے کی قسط ملے گی. لیکن جو پرانی بینیفیشریز ہیں ان کو تو 13,500 روپے کی سہ ماہی قسط اس دفعہ جاری کی جائے گی. جبکہ آپ کو بتاتے چلیں 14,500 روپے کی قسط جن خواتین کو ملنی ہے ان کو مل بھی رہی ہے. جو خواتین نااہل ہو چکی ہیں، کیا ان کو بھی بچوں کے تعلیمی وظائف ملیں گے؟ تو دیکھیں بھی، جتنی بھی خواتین نااہل ہو چکی ہیں ان کو بچوں کے تعلیمی وظائف اس دفعہ ملیں گے. اگر انہوں نے بھی اپنے بچے ایڈ کروائے ہوئے تھے تو ان کو بھی وظائف لازمی ملیں گے. جبکہ کافی اسکولوں میں بچے داخلہ لیتے ہیں، ایک اسکول سے دوسرے اسکول میں جاتے ہیں. کچھ بچے جو ہیں وہ پنچم کلاس سے لے کر ششم کلاس، مطلب 5ویں کلاس سے لے کر 6ٹھی کلاس میں داخلہ لیتے ہیں اور پھر اپنی سلپیں نہیں جمع کراتے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں. تو ان سے گزارش ہے کہ بھئی آپ اپنے بچوں کی سلپیں جمع کرا لیں تو آپ کے بچوں کے وظائف بھی لگ جائیں گے. لیکن اگر آپ حال ہی میں اپنے بچوں کی سلپیں جمع کرائیں گے تو پھر آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف جو ہیں وہ مارچ میں آئیں گے. لیکن اگر آپ نے اگست اور ستمبر میں اپنے بچوں کی سلپوں کو جمع کرا لیا تھا ستمبر کے مہینے میں، تو تب آپ کے بچوں کے تعلیمی وظائف بھی اس
اس دفعہ آ جائیں گے، لیکن اس سے پہلے والے بچوں کے تعلیمی وظائف بھی اس دفعہ آ جائیں گے اور یہ ڈبل وظیفے آپ کو اس دفعہ ملنے جا رہے ہیں۔ جبکہ جن کو بتایا گیا ہے کہ آپ کفالت پرام کے لیے حل ہیں، اگر آپ نے حال ہی میں اپنی نئی قسط وصول نہیں کی ہے تو اپنے قریبی ادائیگی مسجد پر جا کر وصول کریں۔ تو ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ آپ کو بھی 26 جنوری کو نئی قسط ملنا شروع ہو رہی ہے، اور اسی طریقے سے جن کو ڈائنامک رجسٹری کے اندراج کے بارے میں بتایا جا رہا ہے ان کو بھی 26 جنوری کو بھی قسط ملنا شروع ہو جائے گی۔ اوورآل سب لوگوں کو قسط اس دفعہ ملے گی، اور یہ یاد رہے جانچ پڑتال والے لوگ بھی اس میں شامل ہیں، اور نااہل افراد جو ہو چکے ہیں ان کو بچوں کے تعلیمی وظائف ملیں گے۔ تو عموماً سب کو قسط ملنے کا سلسلہ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اور کچھ کو 14,500 روپے کی قسط آلریڈی مل بھی رہی ہے، اور یہ نئی بینیفیشریز ہیں۔ تو سب کی انتظار کی گھڑیاں ہو گئی ختم، اپنے شناختی کارڈ کو ریڈی کر لیں، پیمنٹ آپ کے اکاؤنٹوں میں 23 تاریخ کو سینڈنگ ہونا شروع ہو جائے گی، اور 26 تاریخ کو آپ اپنی پیمنٹ کو وصول کر سکیں گے۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں، یوٹیوب چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب مجھے جھوٹ بولتی ہوں۔ گیس آ رہا دیکھنا، گیس کوئی نہیں آ رہا، گیس چینی دے دے۔